बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। you're watching वर्ल्ड व्यू विद सादिया अफसाल। कल से हम देख रहे हैं कि हमास की तरफ से प्रेसिडेंट ट्रंप का जो पीस प्लान सामने आया है उस पर एक मशरूत रजामंदी के बाद से एक उम्मीद है, एक होप है कि फ़लस्तीन में सीज़ फायर होगा, इजराइल का हाथ रोका जा सकेगा और हो सकता है कि माजी में जो डिसअपॉइंटमेंट्स रही हैं, मायूसी रही हैं कि बहुत ज़्यादा पीस प्लान के बाद, बहुत ज़्यादा मुज़ाकरात के बाद हमने देखा है कि कभी इस तनाज़े का कोई देरपा हल नहीं निकल सका। इस बार उम्मीद ज़ाहिर की जा रही है, एक बार फिर से वो होप मौजूद है। और आज अगर हम देखें तो वो मुस्लिम ममालिक जो कहते हैं कि उनकी तरफ से एक अहम किरदार अदा किया गया है, बल्कि वो क्या कहते हैं, ख़ुद प्रेसिडेंट ट्रंप ने उनका शुक्रिया अदा किया। उनमें से हम देख रहे हैं कि फॉरेन मिनिस्टर्स जो हैं ममालिक के जॉइंट एक प्रेस रिलीज़ जो है वो जारी की गई है। अब इसमें फ़ॉरेन मिनिस्टर्स शामिल हैं जॉर्डन के, यूएई के, इंडोनेशिया, पाकिस्तान, तुर्की, सऊदी अरेबिया, कतर एंड इजिप्ट के, जिन्होंने वेलकम किया है हमास के इस पॉजिटिव रद्द-ए-अमल को जो पीस टॉक को लेके उनकी तरफ से आया है। और साथ ही साथ जो हमास ने एक एडमिनिस्ट्रेटिव कमेटी इंडिपेंडेंट टेक्नोक्रेट्स की जो बनाने की बात की जा रही है कि गज़ा के जो मामलात हैं वो उनके सुपुर्द करने पे भी रजामंदी ज़ाहिर की है। लेकिन यहाँ पे मसला ये है कि उम्मीद तो है, लेकिन उसके बावजूद एक सुपर पावर का प्रेसिडेंट ट्रंप अपने साथ इजरायली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू को खड़ा करके जब ऐलान कर रहा था इन 20 नुकात के हवाले से, और फिर हमास की तरफ से मशरूत रजामंदी के बाद भी हमने देखा कि फौरी तौर पे प्रेसिडेंट ट्रंप ने इजराइल को कहा कि जो बमबारी जारी है उसको रोक दिया जाए। कल भी प्रेसिडेंट ट्रंप के ये कहने के बावजूद बमबारी जारी रही, कल भी फ़लस्तीनियों की शहादतें हुई और आज भी जो रिपोर्ट सामने आ रही हैं, अल जज़ीरा की भी रिपोर्ट थोड़ी देर पहले आई कि सुबह से लेकर अभी तक 16 मज़ीद फ़लस्तीनियों को शहीद किया जा चुका है। जो इजरायली एयर स्ट्राइक्स हैं वो रुकने का नाम नहीं ले रही हैं। और एक और थोड़ी देर पहले बयान जो है वो यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्को रूबियो की तरफ से भी आया कि अभी इसको मुज़ाकरात को भी एक एंड ऑफ वॉर जो है उसका नाम नहीं दिया जा सकता। तो शायद जो थोड़ी बहुत उम्मीद आती है तो फिर इस किस्म के बयानात भी हमारे सामने आ जाते हैं। बट हैविंग सेड दैट, कल बाकायदा तौर पे ये रिपोर्ट्स हैं कि जी मिस्र में, इजिप्ट में मुज़ाकरात होने जा रहे हैं, जिसमें मिस्र, तुर्की, इजराइल, अमेरिका और हमास के वफूद जो हैं वो शामिल होंगे। क्या वाकई इस बार ये जो पीस प्लान है ये माजी के पीस प्लान से मुख्तलिफ हो सकता है? वाकई हम फ़लस्तीन का जो देरपा एक हल है, वहाँ पे अमन है जो सब चाहते हैं, और जो मुस्लिम अरब ममालिक की तरफ से भी यही कहा गया कि सोल्यूशन एक ही है और वो 2 स्टेट सोल्यूशन है। क्या वाकई मामलात उस जानिब जा सकते हैं? इस पर हम पहले सेगमेंट में बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं एम्बेसडर जावेद हुसैन साहब। थैंक यू वेरी मच एम्बेसडर फॉर ज्वाइनिंग अस। सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि प्रेसिडेंट ट्रंप भी कह रहे हैं कि हमास की तरफ से रजामंदी जाहिर कर दी गई है, वो आपके हॉस्टेजेस रिलीज़ करने को तैयार हैं। आप जो हैं वो 2000 फ़लस्तीनी, हमास ने भी कहा है कि जी हमारे हवाले कर दीजिए, जो प्रिजनर्स हैं उनके पास, फ़लस्तीनी इजराइल के पास। लेकिन उसके बावजूद भी इजराइल की तरफ से जो एयर स्ट्राइक्स हैं वो नहीं रुक रही हैं, जो बमबारी है वो जारी है, फ़लस्तीनियों की शहादतें आज भी हो रही हैं। तो आपको क्या लगता है कि वाकई कोई उम्मीद है, ये सिलसिला रुक सकता है? जी, रुक तो सकता है, लेकिन उसमें थोड़ा सा वक्त दरकार होगा, क्योंकि अभी तो जो प्रेसिडेंट ट्रंप साहब ने एक 20 नकाती जो पैकेज दिया है उसके ऊपर हमास ने एक मशरूत, जैसे आपने फरमाया, मशरूत अपनी जी रजामंदी इजहार किया है। लेकिन इसमें टेक्निकल डिटेल्स हैं वो अभी तय होने रहती हैं। मसलन खाली ये देखें कि सीज़ फायर के साथ जो है वो होना है कि 72 आवर्स के अंदर अंदर जो आपने प्रिजनर्स ऑफ वॉर या POWs हैं या जो हॉस्टेजेस हैं उनको आपने रिलीज़ करना है। उसकी टेक्निकलिटीज़ क्या होंगी, किस तरह से वो दिए जाएंगे, किसके हवाले किए जाएंगे, कहाँ एक्सचेंज होगी, ये मामलात हैं जो जिनके ऊपर अभी कुछ मेरा ख्याल में वजाहत तलब भी हैं और उनके ऊपर बातचीत होना ज़रूरी है। इसीलिए ट्रंप साहब ने अपने जो उनका स्टीव विटकॉफ हैं, स्पेशल एनवॉय फॉर मिडल ईस्ट, और जो हैं उसके अलावा जैरेड कुशनर जो उनके सन इन लॉ जी है, उनको भेजा है मिडल ईस्ट में, जो मेरे ख्याल में कायरो में मीटिंग होने वाली है।
جہاں پہ حماس کے نمائندے بھی ہوں گے اور ان سے پھر بات یہ کر کے یہ ڈیٹیلز طے کی جائیں گی. اور میرا خیال میں جو سیز فائر ہے وہ اس کے ساتھ ساتھ ہی اس کا لنک ہوگا کہ جیسے وہاں پہ یہ ڈیٹیلز طے ہوتی ہیں تو اس وقت ہو سکتا ہے کہ پھر اسرائیل بھی اپنے جو بمباری ہے وہ اس کو ختم کر دے, یا فی الحال جب تک وہ بات چیت جاری ہے تو ہو سکتا ہے اس میں کچھ کمی آ جائے. اچھا لیکن تو وقت امبیسڈر صاحب لگے. اس میں دیکھیں کل پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بہت واضح الفاظ میں کہا کہ جی حماس نے اگری کر لیا ہے, اسرائیل فوری طور پہ جو ہے وہ ایئر سٹرائکس روک دے, بمباری روک دے, لیکن ابھی تک ایز وی سپیک وہ سلسلہ جاری ہے. وٹ ڈو یو تھنک آف دیٹ؟ میں سمجھتا ہوں اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ خالی ٹرمپ صاحب کے کہنے سے ہر کام تو نہیں ہو جائے گا, یا ہو سکتا ہے. اور وہ نتن یاہو صاحب جو ہیں ان کے جو رائٹسٹ ان کے جو ساتھی ہیں اور ایکسٹریمسٹ ہیں وہ ان کی اپنی پوزیشنز ہیں, تو وہ خالی ٹرمپ صاحب کے کہنے پہ میرا خیال میں یہ معاملہ نہیں ہو جائے گا. اگرچہ ٹرمپ صاحب کے کہنے میں بہت وزن ہے, مگر اگر کوئی ویک پوائنٹس ہیں, کوئی ایمبیگوٹیز ہیں, تو ایسے معاملات میں ایک دو دن لگ جانا کوئی ایسی میرا خیال میں انہونی بات نہیں ہے, یہ شبے والی بات نہیں ہے. اور اس لیے لگتا یہ ہے کہ دونوں طرف سے ایک سیریسنس ہے. ٹرمپ صاحب چاہتے ہیں کہ سیز فائر ہو, حماس چاہتا ہے سیز فائر ہو, اور میرا خیال میں اس وقت اسرائیل کی بھی پوزیشن یہ ہے کہ اگر وہ اسرائیل کے یعنی سیز فائر کے ساتھ ساتھ ان کو اپنے ہاسٹیجز مل جائیں تو ان کے لیے بھی ایک چیز جو ہے قابل قبول ہوگی. اس کے علاوہ پھر اور بڑی چیزیں ہیں جو ابھی طے ہونے والی ہیں. وہ یہ ہے کہ سیز فائر کے بعد جو دوسرے اور چیزیں, مثلا اسرائیلی ملٹری ودرول ہے, اس کی کیا ڈیٹیلز ہوں گی, کہاں تک وہ ودرا کریں گے, اس کی کیسے سپرویژن ہوگی, اور ہاؤ ڈو یو انشور کہ جو کچھ طے ہوا ہے اس کو امپلیمنٹ کیا جائے گا. یہ ایسی پھر ایک اور چیز ہے جس کے اوپر حل طلب ہے, وہ یہ ہے کہ حماس کا پیکیج جو ہے 20 نکاتی جو پیکیج ہے اس میں لکھا گیا کہ حماس کو جو ہے وہ ڈی ملٹرائز ہوگا, ڈسارم کیا جائے گا, یا وہ اپنے ویپنز ریلنکوش کر دیں گے. تو اس کے اوپر حماس نے ابھی تک کوئی ایگریمنٹ نہیں شو کیا. نہیں کیا, انہوں نے تو بلکہ کہا تھا ڈسارممنٹ کی جو شک ڈالی گئی ہے وہ تو ہماری ڈیڈ لائن ہے. جی, وہ انہوں نے کہا جی کہ ڈسارممنٹ تب ہوگی, یا ہم ڈسارم اس وقت کریں گے جب اسرائیل کمپلیٹلی جو ہے وہ غزہ سے ودرا کر جائے گا, اور دوسرا پھر ہم اپنے ویپنز دیں گے بھی تو کسی پیلسٹینین اتھارٹی کو دیں گے, اسرائیل کو تو نہیں دیں گے. بٹ امبیسڈر صاحب ابھی آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ اوبیسلی بہت ساری چیزیں ویگ ہیں, اور حماس بھی تبھی ہتھیار ڈالنا چاہیں گے جب ان کو نظر آئے گا کہ اسرائیلی افواج جو ہے مکمل جا چکی ہیں, غزہ سے باہر نکل چکی ہیں, فلسطین کو چھوڑ چکی ہیں. وہ اوبیسلی ویسٹ بینک اور غزہ کا زیادہ اس وقت ذکر کیا جا رہا ہے, لیکن اسرائیل کے جو فورن منسٹر ہیں تھوڑے دیر پہلے ان کا ایک بیان ہی آیا, ایک سٹیٹمنٹ میں وہ کہتے ہیں دیٹ ہی ہوپس اینڈ ایکسپیکٹس Israeli forces will stay in Gaza even after the end of war. جو 20 نکاتی پیکیج ہے اس میں ایک یہ نقطہ ہے کہ ایک سیکیورٹی پیریمیٹر ہوگا غزہ کا, جہاں پہ اسرائیلی فورسز کی جو ہے پریزنس وہ کنٹینیو کرے گی. اب یہ حماس کے لیے میرے خیال میں یہ چیز قابل قبول نہیں ہوگی, اور اس جگہ پہ ان دا لانگ رن میرا خیال میں جو پیس کیپنگ فورس ہے, چاہے وہ یو این کی پیس کیپنگ فورس ہو یا کوئی اور اس کی, جس کو پیکیج میں انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس کہا گیا ہے, اس کی کمپوزیشن, اس کے جو چارٹر ہے, اس کو کیا مینڈیٹ ہوگا, اس کے ساتھ یہ چیزیں جڑی ہوں گی. تو یہی چیزیں ہیں جو وچ نیڈ ٹو بی ورکڈ آؤٹ, اور وہ کوئی ایسی یہ چیز نہیں ہے کہ بالکل بٹن دبانے سے وہ ساری فٹافٹ حل ہو جائیں گی. اس میں بڑی نیگوشیشنز کرنی پڑے گی, اور نیچرلی ہر پارٹی اپنے پوائنٹ آف ویو سے میکسیمم جو ہے وہ اپنی پوزیشن کو سیف گارڈ کرنے کی یا پروموٹ کرنے کی کوشش کرے گی. تو تھوڑا سا وقت اس میں لگے گا, لیکن ایک چیز جو امید افزائی ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے جو نمائندے ہیں وہ قاہرہ میں پہنچ چکے ہیں یا پہنچنے والے ہیں, اور وہاں حماس کے بھی نمائندے جا رہے ہیں, اسرائیل کے بھی ہوں گے. تو یہ ڈیٹیلز جو ہیں, کیا ٹائم لائنز کیا ہوں گی, ڈیوریشنز کیا ہوں گی, کیا کیا مکینکس کیا ہوں گے, اور پروسیجرز کیا ہوں گے, یہ ساری چیزیں ان کو وہاں پہ اس پیکیج کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے وہ طے کرنی پڑیں گی. لیکن ایک چیز بالکل کلیئر ہے کہ بعض چیزیں اس پیکیج میں ایسی ہیں جو میرا خیال میں جس کے اوپر حماس بالکل 100% اس کے ساتھ ایگری کرنا ان کے لیے بہت مشکل ہے. مثلاً یہ جو غزہ کا فیوچر جو ہے, یا پیلسٹینین اسٹیٹ کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے, اس کا اس پیکیج میں اس طرح سے
वेग सा इशारा तो है, लेकिन जिस तरह से मुसलमान दुनिया या अरब दुनिया या फ़लस्तीनी अवाम जिस तरह से चाहते हैं, उस तरह से उसकी एक एश्योर्ड किस्म की उसकी क़याम की कोई तसल्ली या वो उम्मीद नहीं दिलाई गई या एश्योरेंस नहीं दी गई। तो वो भी एक और चीज़ है जिसके ऊपर जो है वो बातचीत एक और यानी एक और डिफ़िकल्ट चीज़ होगी, जिस पे अगर प्रोग्रेस करनी है तो उसमें भी बातचीत बड़ी दिक्कत और वक्त तलब होगी, और उसमें दोनों पार्टीज़ को या जो भी पार्टीज़ इन्वॉल्व हैं उनको बड़े आराम से बातचीत करनी होगी कि किस तरह से टू स्टेट सोल्यूशन को बिल्कुल, इम्प्लीमेंट किया जा लेकिन आप सके। सही खास कह तौर रहे हैं पे कि वो टू इसलिए स्टेट, जी मुकम्मल कर लीजिए। मैं ये कहना चाह रहा था कि इसराइल जो है उसने अभी तक जो नेतन्याहू की जो स्टेटमेंट्स आई हैं और उनके लीडरों की है, जो इसराइली खासतौर पर एक्सट्रीमिस्ट जो राइटिस्ट लीडर्स हैं, वो तो उन्होंने कहा हुआ है कि हम टू स्टेट सोल्यूशन या फ़लस्तीनी स्टेट बनने ही नहीं देंगे। एग्जैक्टली। तो उनके लिए इस स्टेज पे फौरी तौर पे फ़लस्तीनी रियासत के क़याम को मान लेना बड़ी अच्छी चीज़ होगी, लेकिन मुझे लगता है कि उसमें ज़रा अभी ये मुश्किलात पेश आएंगी। मैं इसी तरफ आपसे सवाल भी अगला करने लगी थी कि टू स्टेट सोल्यूशन का एक वेग सा इशारा तो दे दिया, जिस पे ऑब्वियसली मुजाहमत भी आई, जिन एक्सट्रीमिस्ट का फार राइटिंग के अपने कैबिनेट मेंबर्स का जिक्र कर रहे हैं उनकी तरफ से भी कि जनाब ये क्यों है, वो तो कभी नाम भी नहीं सुनना चाहते हैं फ़लस्तीन को बतौर रियासत या टू स्टेट सोल्यूशन का नाम नहीं सुनना चाहते हैं। तो बहुत लोगों का मानना है कि शायद चाल थी, उनको लगता था कि हमास जो है वो अग्री ही नहीं करेगा, लेकिन अब वो अपनी बात में खुद फंस गए हैं, मशरूत रजामंदी वहाँ से आ गई है। पर जो भी है, आपको नहीं लगता कि एक ऐसे टाइम पे जब हालात माजी के मुकाबले में और ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हमें नज़र आते हैं और कॉम्प्लेक्स सिचुएशन हो चुकी है, वेस्ट बैंक में अगर देख लें, सेटलर्स एक ज़माने में जब सिर्फ 70,000 के करीब हुआ करते थे तब भी अमन मुआहदे हुए और वो नाकाम रहे, और अब ज़्यादा कॉम्प्लिकेट इस तरह से हो गई कि वहाँ पे 7-7.5 लाख के करीब सेटलर्स इस वक्त आपको नज़र आते हैं। जी, वो आप दुरुस्त फरमा रही हैं कि सिचुएशन पहले से ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, पहले से ज़्यादा मुश्किल है, और इसलिए ये इसका सलूशन निकालना कोई आसान काम नहीं होगा। लेकिन अगर ट्रंप साहब सीरियस हैं, उनके साथी सीरियस, ये बहुत बड़े इफ्स में लगा रहा हूँ, इफ्स एंड बट्स हैं, अगर वो सीरियस हैं और वो इसराइल पे दबाव एक पॉलिटिकल प्रेशर एक्सरसाइज करने के लिए तैयार है, तो हो सकता है कि इन द लॉन्ग रन जो है वो एक कोई इस किस्म का फार्मूला निकल आए जिसमें इसराइल के साथ साथ एक फ़लस्तीनी रियासत जिसका बैतुल मुक़द्दस में क्या यानी वो हो, कैपिटल हो, उसका क़याम भी अमल में आ सके। लेकिन ये चीज़ ऐसी नहीं है जो फौरी तौर पे जिस पे आप ये एक्सपेक्ट करें कि जी अगले चंद महीनों में ये चीज़ हो जाएगी। इमीडिएट तो ये चीज़ है कि सीज़ फायर हो, ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस गाज़ा के लोगों को मिले, और वहाँ पर से इसराइली जो फोर्सेस हैं उनका विड्रॉल हो। ये तीन चीज़ें गाज़ा के लोगों के पॉइंट ऑफ व्यू से, अरब फ़लस्तीनियों के पॉइंट ऑफ व्यू से, ये अरब और मुस्लिम दुनिया के पॉइंट ऑफ व्यू से ये सबसे ज़्यादा अहम ये हैं, ये तीन चीज़ें। उसके साथ साथ फिर साफ ज़ाहिर दूसरे भी जो रिलेटेड इशूज़ हैं वो डिस्कस करने पड़ेंगे, और फिर पता चलेगा। बट आपने जैसे एम्बेसडर साहब कहा कि अगर ट्रंप साहब सीरियस हैं, चले मैं वो साइड पे रखती हूँ, इन योर ओपिनियन, आपका एक्सपीरियंस भी बहुत है, आपका तजुर्बा क्या कहता है कि वाकई इज ही सीरियस? मेरा ख्याल में जी उनको ये तो ख्वाहिश है कि यहाँ पे अमन जो हो ना गज़ा में हो जाए, लेकिन जहाँ तक फ़लस्तीनी स्टेट के क़याम का ताल्लुक है, मैं नहीं समझता कि उनकी इतनी कमिटमेंट है स्ट्रॉन्ग कि वो इसराइल के ऊपर प्रेशर डाल के वो फ़लस्तीनी स्टेट के क़याम के लिए अपनी पूरी तगो-दो करें या उसके लिए जद्दोजहद करें। वो बहुत मुझे मुश्किल लगता है। अच्छा, एक ऑब्वियसली जो हम देखते हैं कि जूइश लॉबी, ज़ायनिस्ट लॉबी रादर, उनका जो होल्ड आपको नज़र आता है अमेरिका में, यूरोप में, डिसीजन मेकर जो हैं वो आपको लगता है कि उनकी जेब में हैं, पॉलिसी कोई बनती है तो वो उनके इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ नहीं बन सकती है। फिर दूसरी तरफ वो एक्सट्रीमिस्ट जिनका हम जिक्र कर रहे हैं जो कि ग्रेटर इज़राइल देखना चाहते हैं, और ग्रेटर इज़राइल बहुत लोगों का मानना है कि जो मैप्स में दिखाया जाता है वो भी कम है, इससे बियॉन्ड इनका एक पूरा प्लान मौजूद है। सो ऐसे में ये पीस प्लान हो जाना, एक हो जाना, दो हो जाना, तीसरा हो जाना, ये तो उनको सूट ही नहीं करता जब उनका अल्टीमेट गोल ही एक ग्रेटर इज़राइल बनाना है, और वो यहाँ पे हम जानते हैं कि करना क्या चाहते हैं। तो फिर
آپ کو لگتا ہے کہ یہ کبھی رک پائیں گے ایکچولی؟ ٹیمپرری ایک آپ کو سیز فائر آ سکتا ہے نظر، ایک عارضی طور پہ آپ کو نظر آ سکتا ہے کہ جناب لوگ سکھ کا سانس لے رہے ہیں، بٹ الٹیمیٹ گول تو ان کا ابھی بھی وہی ہے. یہ جو الٹیمیٹ گول ان کا ہے یا فلسطینیوں کا ہے، اس میں بہت یعنی فلسطینیوں کو اپنی فلسطینی ریاست قیام یا اس کے قیام کے لیے بہت زیادہ تگ و دو اور کرنی پڑے گی، اور اس کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے کہ فلسطینیوں کا آپس میں اتحاد ہو، جو اس وقت ان کے بھی گروپنگ ہوئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ عربس کا اور اسلامی دنیا کا افیکٹو اتحاد ہو، خالی لفاظی نہ ہو، خالی اسٹیٹمنٹس اور ڈیکلریشنز نہ ہو، عملی طور پہ ان کو اپنا کہنا پڑے گا کہ اگر آپ فرض کیا ہے اس فلسطینی ریاست کا قیام، جس کو یو این بے تحاشا ریزولوشن ہے یو این کی جو اس کو سپورٹ کرتی ہیں، اس کے لیے ڈیمانڈ کرتی ہیں، اگر آپ ان کو یعنی امپلیمنٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، ایسی ریاست کے وجود کے لیے آپ تیار نہیں ہیں، تو پھر عرب دنیا اور اسلامی دنیا کی طرف سے آپ کو ایک نیگیٹو جو ہے ریئیکشن آئے گا، اور وہ آپ کے لیے ایسا ہوگا جو آپ کے لیے تکلیف دہ ہوگا. جب تک اس قسم کی بات ہم کھل کے نہیں کہیں گے، یعنی ہمارے لیڈران جو ہیں ساری اسلامی دنیا کے، خالی ایک ملک ہی یہ کر سکتا، تو اس وقت تک امریکہ کے اوپر زیادہ اثر انداز ہونا اس کی پالیسی پہ اور اسرائیلی پالیسی پہ بڑا مشکل ہے. اور دوسری جو چیز یہ ہے کہ آپ اتحاد آ بھی جائے تو اس سے تھوڑا بہت ضرور فرق پڑے گا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ مسلمان دنیا کو اپنی اکنامک، ملٹری اینڈ ٹیکنالوجیکل اسٹرینتھ بڑھانی پڑے گی. جب تک ان کی جو حالت آج کل ہے ویسے ہے کہ نہ ان کے پاس ایڈوانس ٹیکنالوجی ہے، نہ ان کی ملٹری پاور اس طرح سے ہے جیسے مغربی ممالک اور امریکہ خاص کے پاس ہے، اس وقت تک ہماری ڈیمانڈ جو ہیں ان میں وہ وزن اور طاقت نہیں ہوگی جو ضروری ہے فلسطینی ریاست کے قیام کے لیے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اگر صرف لفاظی نہ ہو اور اصل میں آپ کو کوئی عملی اقدامات نظر آئیں تو یقینی طور پہ ہو سکتا ہے. اس میں ہمیشہ ایک بات کی جاتی ہے، جیسے آپ نے کہا کہ بنیادی چیز جو ہے وہ آپ کی اکانومی ہے، کہ آپ کی اکنامک پوزیشن کیا ہے. وہ اگر آپ کو اسٹرانگ نظر آتی ہے تو آپ پھر دوسرے ممالک کے ساتھ اپنی بات منوانے کے قابل بھی ہو سکتے ہیں. اس وقت اگر آپ دیکھیں پورے مڈل ایسٹ کے اندر ہمیشہ سے آپ کو ایک یو ایس کا، ان کے ملٹری کا ایک فٹ پرنٹ ہمیشہ نظر آیا ہے، ابھی بھی بیسز وہاں پہ موجود ہیں. اب اگر عرب کنٹریز چاہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ، اور خاص طور سے یہ سچویشن بنی یہ ان عرب ممالک کی عوام کی طرف سے بہت زیادہ ڈیمانڈ بھی آیا کہ جی ان کی بیسز بند کر دی جائیں، انہوں نے تو قطر پہ حملہ کر دیا ہے، what is stopping them to attack us tomorrow. سو یہ ایک رائے یا ایک اوپینین جو ہے وہاں سے آنا شروع ہوئی. آپ کو لگتا ہے کہ اس چیز پہ زیادہ بلڈ کیا جا سکتا ہے یا اس کو یوٹیلائز کیا جا سکتا ہے ٹو بینیفٹ the people of Palestine؟ کیا جا سکتا ہے. یہ لانگ ٹرم اسٹریٹجی ہمیں بنانی پڑے گی، جس کا میرا خیال میں ایک اچھی شروعات ہوئی ہیں جو پاکستان سعودی عربیہ کے درمیان جو اسٹریٹجک میوچل ڈیفنس پیکٹ سائن ہوا ہے، یہ بڑی اچھی ابتدا ہوئی ہے. اور اس میں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ دوسرے بڑے جو اسلامی دنیا کے ممالک ہیں جیسے ترکیہ ہے یا ایران ہے اور ایجپٹ ہے، اسی طرح دوسرے ممالک بھی جو ہیں بڑے خاص جو امپورٹنٹ ہیں، وہ جوائن کریں، ان کی اپنے آواز، ایک آواز سے اپنی یعنی اپنے ویوز کو پریزنٹ کریں، تو اس صورت میں کچھ ان میں وزن آئے گا. لیکن جیسے میں نے عرض کیا ہے کہ آپ کمزور اگر ہو تو اتحاد کے ساتھ پھر بھی کچھ فرق تو پڑتا ہے، لیکن کمزور ممالک جو ہیں ان کی آواز مل کے بھی پھر اتنی اثر انداز نہیں، اتنی مؤثر نہیں ہوتی جتنی اگر ان میں طاقت ہو، ان میں جان ہو. اب دیکھیں ایران کے اوپر جو نیوکلیئر سٹرائکس ہوئی ہیں، نیوکلیئر ان کی فیسلٹیز پہ امریکہ نے سٹرائکس کی ہیں، وہ کھلم کھلا انٹرنیشنل لا، NPT، UN چارٹر کی کھلم کھلا خلاف ورزی تھی. لیکن مسلمان دنیا نے کیا کیا، اس میں کیا کر سکے؟ اس لیے کہ ساری دنیا، یہ ممالک جو ہیں یہ انڈیویجولی بھی کمزور ہیں اور پھر ان میں آپس میں اتفاق بھی نہیں ہے. تو یہ دونوں چیزیں بہت ہماری دنیا کی، اسلامی دنیا کی کمزوری ہیں، اور ہمیں ہمارے لیڈروں کو، ہمیں عوامی لیول پہ بھی، انٹلیکچوئل لیول پہ بھی ان کمزوریوں کو دور کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. بالکل صحیح. صرف اور صرف اتفاق نہیں، صرف اور صرف لفاظی نہیں، بلکہ آپ نے صحیح کہا کہ اکنامک پوزیشن جو ہے وہ اتنی اسٹرانگ کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ دنیا سے اپنی بات منوا سکیں. امبیسڈر جاوید حسین، تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ us today on You. We'll take a short break here. Stay tuned.
जो फैसला करती है, जो वादा करती है उसको पूरा करती है। एक अज़्म हूँ, हौसला हूँ, मुझे आगे बढ़ते जाना है। माँ, बहन, बेटी, हर रूप में इस मुल्क के उफ़क़ का रोशन महताब हूँ। मैं पंजाब हूँ। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की जानिब से पंजाब की ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ और फलाह व बहबूद के लिए तारीख साज़ इक़दामात। मुल्क की तारीख में पहली बार वर्चुअल विमेन पुलिस स्टेशन का क़याम। इनिशिएटिव हमने लॉन्च किया बच्चों के लिए, चिल्ड्रन वर्चुअल पुलिस स्टेशन है। खबरदार, ख़वातीन को ऑनलाइन तंग और ब्लैकमेल करना अब पड़ेगा भारी। बेटी को फोर्स करता था कि अगर तुम ऑनलाइन नहीं होगी तो मैं तुम्हारे घर के नीचे आ जाऊंगा। आप परेशान ना हो, हम अभी पुलिस भिजवा रहे हैं। साइबर हिरासा करने पर सख्त कानूनी कार्रवाई और सजाएं। हंगामी सूरत हाल में पैनिक बटन से पुलिस हेल्प की फराहमी। विमेन सेफ्टी ऐप और पुलिस प्रोटेक्शन मोबाइल ऐप का इजरा। जेंडर बेस्ड तशद्दुद की रोकथाम के लिए ट्रैकिंग सिस्टम का आगाज। किसी खातून को हरासा करना मरियम नवाज शरीफ की रेड लाइन। साइबर हेरेसमेंट और जाए मुलाजमत पर हरासानी से बचाव के लिए मुकम्मल कानूनी तहफ़्फ़ुज़। सूबे भर में 650 जदीद डे केयर सेंटर्स का क़याम। वर्किंग विमेन हॉस्टल्स का क़याम। वज़ीर आला पंजाब का अज़्मो यकीन, बाइख्तियार और महफूज ख़वातीन। पाकिस्तान हुकूमत पंजाब। दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान वो है जिसकी ज़बान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त। वेलकम बैक टू वर्ल्ड व्यू विद सादिया अफसाल। मई में हमने देखा कि आपका पड़ोसी मुल्क इंडिया एक बार फिर से ये भूल गया कि वो पाकिस्तान को ललकारने जा रहा है।
फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन होता है जिसके वो बहुत ज़्यादा आदी हैं और उसकी आड़ में वो पाकिस्तान पे हमला करता है। ऑपरेशन सिंदूर का नाम दिया जाता है, लेकिन ऑपरेशन सिंदूर का जो हाल मार्का हक में बुनियानु मरसूस ने किया वो भी दुनिया के सामने है। किस तरीके से इंडिया के साथ जहाज़ गिरे, वो टेक्नोलॉजी जिस पे उसको बहुत नाज था, वो फ़ौज जिस पे बहुत फ़ख्र था, वो कैसे ढेर हुई, वो पूरी दुनिया ने देखा। और यहाँ तक कि पाकिस्तान के तो दावे आप साइड पे कर दें, खुद अमरीकी सदर को बार बार ये याद कराना पड़ा कि कैसे उन्होंने जंग बंदी में किरदार अदा कराया। लेकिन एक बार फिर से हम देख रहे हैं कि शायद भूलने की आदत है, शायद याददाश्त कमज़ोर है। एक बार फिर उनके जो एयर चीफ हैं वो ये बयान देते हैं कि पाकिस्तान ने नहीं बल्कि उन्होंने पाकिस्तानी जहाज़ जो हैं वो गिराए थे। अजीब से बयानात आना शुरू हो चुके हैं। ऑपरेशन सिंदूर 2 का जिक्र किया जा रहा है, पाकिस्तान को एक बार फिर से धमकियां दी जा रही हैं और कल हमने देखा कि इसका जवाब आपको मिल भी गया। DGISPR की तरफ से जो एक बयान जारी किया गया वो हमारे सामने है और इसमें बहुत वजाहत के साथ ये बताया गया है कि जी पाकिस्तान तैयार है और इस किस्म की धमकियों से और गीदड़ भपकियों से ना हम डरते हैं ना हम घबराते हैं, लेकिन एक बार फिर से अगर एडवेंचर करना है, मिस एडवेंचर करना है तो कोशिश करके देख लें। पाकिस्तान इस बार कोई रिस्ट्रेंट शो नहीं करेगा और फिर ऐसा जवाब इंडिया को दिया जाएगा कि मई का जवाब जो है वो उसके आगे बहुत छोटा लगेगा। एक ऐसे वक्त के अंदर जब इंडिया पाकिस्तान के हाथों एक बहुत ही ज़्यादा कहना चाहिए कि एक तौहीन आमेज़ शिकस्त खा चुका है, दुनिया में उसका ये चेहरा सामने आ चुका है, अस्करी ताकत उसकी कहाँ है वो भी दुनिया देख चुकी है। फिर साथ ही साथ जो उसके इंटेलिजेंस नेटवर्क्स दुनिया भर में काम कर रहे हैं, अपने मुखालिफिन की आवाज़ें किस तरीके से बंद करा रहे हैं। कनाडा में देख लीजिए, अमेरिका में देख लीजिए, पूरे यूरोप के अंदर ये बात हो रही है। जो 5 आइज़ हैं, जो एक 5 ममालिक का इंटेलिजेंस शेयरिंग नेटवर्क है, वो इंडिया के हवाले से एविडेंसेस जो हैं इनके रॉ के मुलव्वस होने के इस किस्म की कार्रवाइयों में आपस में शेयर कर रहे हैं। लेकिन उसके बावजूद इंडिया जो है वो बाज नहीं आ रहा। उनके अपने अंदरूनी हालात आप देख लें तो मुख्तलिफ रियासतें हैं जो अलहदगी चाहती हैं, जहाँ पर बाकायदा तहारीक चल रही हैं, लेकिन वो चेहरा इंडिया कभी भी दुनिया के सामने नहीं लाता। लेकिन पाकिस्तान को एक बार फिर से धमकी दी जा रही है। उनके वज़ीर दिफा भी इसी किस्म की बातें कर रहे हैं। पहले तो इसी पे ज़रा बात करते हैं सेगमेंट के अंदर। I'm joined by a very renowned defense and security analyst, Brigadier retired Haris Nawaz साहब। Brigadier साहब, thank you very much for joining me on World View। सबसे पहले तो बताइएगा, 5 माह तकरीबन गुजर गए, ये एयर चीफ जो हैं इंडियन, ये अब क्यों जाग रहे हैं? इनको 5 माह के बाद याद कैसे आ रहा है कि जी उन्होंने पाकिस्तान के जहाज़ गिराए थे? मुझे समझ नहीं आती है सादे ऑनेस्टली। और ये जो स्पीच उन्होंने की है इसके अंदर भी इन्होंने को 28 मिनट में जाके कहा हमने पाकिस्तान में जहाज गिराए हैं। कौन से गिराए हैं, कहाँ गिराए हैं, क्या मेकन टाइप था, नथिंग वेक। दुनिया ने क्या कभी कोई बात की? पाकिस्तान ने कहा दुनिया में कोई भी आके हमारी इन्वेंट्री चेक कर ले जिन्होंने में जहाज लिए, और साथ ही इंडिया की इन्वेंट्री भी चेक कर लें, राफेल की भी चेक कर लें और रशियन जहाज़ों की भी चेक कर लें, पता चलेगा किसके कितने गए। उसके बाद ये ऐसे मुझे समझ नहीं आता कि ये क्या चीफ आर्मी स्टाफ है जो ये कहता है कि आप इस दफा हम पूरी तैयारी करके आएंगे कि आपने पहले तैयारी नहीं की थी। क्या आप कभी दुनिया इतनी बड़ी फौज एक न्यूक्लियर मुल्क पे हमला करे, क्या उन्होंने उसमें ऑपरेशन तैयारी नहीं की थी, ऑपरेशन प्लानिंग नहीं की थी, अपनी कोई फुल कमांड के साथ कोऑर्डिनेशन नहीं की थी, एंड क्या आपने अंधों की तरह जाके पाकिस्तान में अटैक कर दिया, जूते खा के भाग गए? तो ये किस किस्म की बातें करते हैं। और सेकंड, इस पे पाकिस्तान ने बड़ा क्लियर किया कि डोंट गिव प्रोवोकेटिव ये स्टेटमेंट्स, वी डोंट एक्सेप्ट इट। आपने पहले भी ये यहाँ पर जो किया उससे इस रीजन को डिस्टेबलाइज किया। इनको अंदाज़ा ही नहीं है कि 2 न्यूक्लियर मुल्क की जब लड़ाई होती है इसके डायनामिक क्या होते हैं, ये कहाँ जाके एंड होगी, इससे क्या ख़तरनाक नताइज हो सकते हैं इस खत्ते में और ग्लोबली, ये भी इनको समझ नहीं है। फिर उसके बाद ये हर दफ़ा एक विक्टिम कार्ड करते हैं कि पाकिस्तान टेररिस्ट मुल्क है जी, वो पहलगाम में ये कर दिया, कश्मीर ये कर दिया। नाउ दैट नैरेटिव पिट गया, आपका ख़त्म हो गया। नाउ यू आर अ ग्लोबल टेररिस्ट कंट्री। आपने कनाडा में जो किया, अमेरिका में किया, पाकिस्तान, ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया में सबको पता है। और अभी क्यों उन्होंने अमेरिकन ने
BLA کو اور وزیر بریگیڈ کو ٹیررسٹ ڈکلیئر کیا کیونکہ آپ اس کی پراکسیز یوز کر رہے ہیں, آپ اس کو سارا کچھ کرتے ہیں, آپ کے منہ پہ پھر بھی تھپڑ پڑا, پھر بھی سمجھ نہیں آئی ہے. اب آپ پاکستان نے یہاں تک کہہ دیا, جو اسٹیٹمنٹ اسٹرانگ دی ہے ان کو سمجھ نہیں آتی ہے کہ اب یہ کہتے ہیں ہم نے اپنا وہ ایک نیو نارمل بنا لیا ہے, پاکستان نے نیو نارمل اسٹیبلش کر لیا ہے, اور وہ اسٹیبلش یہ کیا ہے اگر اگریسو کرتے ہو آر اگریشن شوڈ بی ویری سوئفٹ, اس کے بعد ڈیسائسو اور ڈسٹرکٹیو ہوگا, اور پوری قوم آپ کے ساتھ ہوگی. ہم اپنی فل مینز کے ساتھ جائیں گے آفینسو میں, ہمارے میزائل رینج کی آپ کے انچ آپ کا کورڈ ہے, آپ کو اندر جا کے ماریں گے, اتنا نقصان کریں گے کہ آپ یاد کریں گے. اس لیے ابھی بھی سمجھ لیں, یہ جو وار نیوکلیر کی بات کرتے ہیں نا کہ ہم یہ کر دیں گے پاکستان کو, ان کو سمجھ نہیں ہے کہ نیوکلیر وار میں میوچل ڈسٹرکشن ہوتی ہے. وی ہیو آل دا مینس, گراؤنڈ, ایئر اینڈ نیول, یہ بھی ان کو سمجھ نہیں ہے. ہماری میزائل ٹیکنالوجی دنیا میں سب سے زیادہ ماڈرن ترین ہے, اس کو یہ باتوں میں ان کو سمجھ نہیں آتی. ابھی آپ کو 9th اور 10th مئی کو جو ہم نے آپ کا حال کیا, آپ کے جہازوں کا ابھی تک ملبہ بھول گئے کہ آپ کو کھانا کیا ہو گیا. دنیا نے آپ کو کہا کہ جہاز گرے ہیں, آپ ابھی بھی اس کو نہیں مانتے ہیں, آپ کو شرم ہی نہیں آتی ہے. میرے خیال میں یہ ان کا علاج یہی کہ لاتوں کو بہت باتوں سے نہیں مانتے. آپ آئیں, چیف DGSP نے ساتھی اگر آپ کو یاد ہو کہا تھا کہ اگر اس دفعہ انڈیا نے کوئی مس ایڈونچر کیا تو وی ول گو ان دا ایسٹ کلکتہ سائڈ پہ. پر دیکھیں اس میں یہ پہلے کیونکہ آپ کا دیکھیں خود فوجی بیک گراؤنڈ ہے, آپ بہت اچھے طریقے سے, ہم جب پروفیشنلزم کی بات کرتے ہیں سو آئی تھنک پروفیشنلزم ہر فوج میں ہوتا ہے, لیکن یہ کیسی فوج ہے کہ جہاں پہ ایئر چیف اگین یہ بیان چلے سائڈ پہ کر دیں گے جی 5 مہینے کے بعد اس کو یاد آیا, 5 مہینے کے بعد وہ یہ کلیم کر رہا ہے, بٹ ایک ایسا ایئر چیف جس کو یہ خوف ہو کہ جناب میں کیونکہ سکھ ہوں تو میرے خلاف یہ ہندوتوا کا راج ہے یہاں پہ, میرے خلاف کوئی غداری کا فتویٰ نہ آ جائے, تو وہاں پہ وہ اتنی ہمت نہیں کرتا ہے کہ اپنے پرائم منسٹر کو یہ بتا دے کہ جی ہم تیار نہیں ہیں پاکستان کا مقابلہ کرنے کے لیے. حالانکہ اس کے فوج کے باقی افسران اس کو یہ کہہ رہے تھے کہ پرائم منسٹر کو ایکچوئل پکچر بتائیں, لیکن اس خوف سے, اس ڈر سے اس نے نہیں بتائی ہے. اور پھر خبریں آپ نے بھی سنی کہ جی شاید اس کی اپنے افسران کے ہاتھوں پٹائی بھی ہوئی. یہ کیسا پروفیشنلزم ہے, یہ کون سی فوج ہے, یہ کہاں پہ ہوتا ہے؟ فوج میں تو ہم نے سنا ہے ڈسپلن. آپ نے کبھی سنا کہ لڑائی سے 1-2 دن پہلے ڈپٹی ایئر چیف آف سٹاف کو انہوں نے چیک کر دیا, اس نے کہا کہ وی آر ناٹ ریڈی, ہمارے رافیل پہ ابھی تک پائلٹ ٹرین نہیں ہے. انہوں نے لڑائی سے 1 دن پہلے ناردرن کمانڈ جو کشمیر کی پوری کمانڈ کرتی ہے فوج ان کی, اس کے ناردرن کمانڈر کو انہوں نے سیک کر دیا. اب آپ بتائیے, یہ فوج ہے, یہ ٹرسٹ ہے, ان کی فوج کہ ٹروپس کا اپنے کمانڈر پر ٹرسٹ ہی نہیں ہے. اور آن دا کانٹری اگر دیکھیں تو ہمارے فیلڈ مارشل عاصم منیر کے فوج پوری ٹرسٹ کرتی ہے, دے گیٹ انسپائریشن فرام ہز کمانڈ. اور جس طریقے سے انہوں نے پوری قوم کو اکٹھا کیا اور پلاننگ ایسے کی, اس کو ایکزیکیوٹ ایسے کیا, اور یہ ورڈ تھے DGSPR کے کہ اگر لڑائی آپ شروع کریں گے تو اینڈ ہم کریں گے. جی بالکل. اور 6 سے 8 گھنٹے میں گھٹنے ٹیک دیے. مجھے سمجھ نہیں آتی یہ کس طرح کی قوم ہے, ان کو شرم بھی نہیں آتی ہے. ان کے ٹروپس جو ہیں ان کا ٹرسٹ ہی نہیں ہے. سب سے زیادہ خودکشی کا ریٹ ان دنیا میں انڈیا کے ٹروپس کا ہے, وہ یہ ان کا حال ہے. نہ ان کو لڑائی کے لیے ان کی ہمت ہے, نہ کیپیبلٹی ہے. اور وہ ایک نریندر مودی جو ایک قسم کا جاہل انسان ہے. میں یقین کریں, میں کہہ رہا ہوں کہ 6 مہینے 1 سال میں اس نریندر مودی کو یہی عوام جو ہے نا انڈیا کے گجرات ریلوے اسٹیشن کے پوکھا لگا کے دیں گے کہ تم جس جگہ سے آئے تھے وہی بچائے دو. That is what it deserves. اچھا یہ اب انڈیا جس طریقے سے ہم کہتے ہیں کہ جی شاید بہت خوبصورتی سے اپنا اصل چہرہ نا دنیا کے سامنے چھپانے میں کامیاب ہو جایا کرتا تھا. ایک خاص نیریٹو تھا جس میں اگین وہ وکٹم تھا, پاکستان کو نیگیٹو لائٹ میں رکھ کے دنیا کے سامنے وہ بیانیہ پریزنٹ کیا جاتا تھا, دنیا اس کو بائے کرتی تھی. اب پاکستان نہیں کہہ رہا بلکہ پوری دنیا کہہ رہی ہے آہستہ آہستہ اصل جو ان کا چہرہ ہے وہ ایکسپوز ہو رہا ہے. ہردیپ سنگھ نجر میں ان کے لوگ جو ہیں وہ اس کے قتل کے میں ملوث لوگ پکڑے جاتے ہیں, وہ مقدمے
مقدمے چلتے ہیں. پھر امریکہ جیسے ملک کے اندر گرپتوت سنگھ پنو پہ جب ایک قتل کی سازش ہوتی ہے, حملہ ہوتا ہے, تو ان کے لوگ وہاں پہ پکڑے جاتے ہیں. فائیو آئیز جو ہیں کنٹریز, وہ اب آپ کو یہ بات بتا رہے ہیں. کینیڈا جو ہے ان کا بشنوئی گینگ جو کہ سدھو موسے والے کو مرواتا ہے اور لوگوں کو کینیڈا میں جو ہے وہ مروا رہا ہے, بھتہ وصول کر رہا ہے. کینیڈا جیسا ملک ان کو ایک دہشت گرد تنظیم ڈکلیئر کر دیتا ہے. تو یہ تمام تر چیزیں جہاں پہ ان کو دنیا بھر میں آئسولیٹ کر رہی ہیں یا ایٹ لیسٹ ایکسپوز کر رہی ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ اس کو چھپانے کی, اس کے کور اپ کی ایک کوشش ہے, اور یہ کوشش ہم شاید آنے والے دنوں میں دوبارہ بھی دیکھ سکتے ہیں, جو وہ دھمکیاں دے رہے ہیں کہ جی آپریشن سندور 2 کرنے جا رہے ہیں وہ؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ آئسولیٹ اس کو پاکستان نے ایکچولی کیا. ٹھیک, جو پاکستان نے کی مسلح فوج نے اس کا حل کیا 6 گھنٹے میں, اس کا ضرور خاک میں ملا ہے. اس کی وجہ سے اب یہ آپ دیکھ لیں پاکستان کہاں کہاں ہر جگہ دنیا میں نظر آتا ہے. پاکستان کو ہر ایک سن رہا ہے, فیلڈ مارشل آرٹ کو ہر ایک بلا رہا ہے, ان کو سننا چاہتا ہے. اس ریجن میں آپ دیکھ لیں ایران نے ان کو کک آؤٹ کر دیا, بنگلہ دیش نے نکال دیا, پاکستان چائنا سے پہلے ہی آؤٹ تھا, اور تو یہاں تو یہ فارغ ہو گیا. پاکستان نے بیکم اے ریجنل اسٹیبلائزر. دنیا میں امریکہ نے ریلائز کیا کہ ہم نے تو ٹائم ویسٹ کیا ہے, ان کی کیپیبلٹی ہی نہیں ہے. جو ہم نے ان کو 2+2 میں لے کر گئے, کواد میں, I2U2 میں لے کر گئے, ساؤتھ چائنا سی میں چائنا کے خلاف لے کے جا رہے تھے, یہ تو پاکستان کا مقابلہ نہیں کر سکتے, چائنا کا کیا کریں گے؟ بالکل. تو انہوں نے ان کو بالکل سائڈ پہ کر دیا. پھر یہ دھوکہ دیا انہوں نے امریکہ کو. ایران سے آئل لیتے رہے سستا, ریفائن کر کے ڈبل قیمت بیچ رہے ہیں. ایران سے آئل لیتے رہے, اس کا فائدہ اٹھاتے رہے. تبھی انہوں نے 50% ٹیرس میں لگا دیے. تو اس وقت دنیا نے انڈیا تو کوئی نظر نہیں آ رہا. آپ نے جنرل اسمبلی میں اس کی ہمت نہیں ہوئی کہ جا کے جنرل اسمبلی میں جائے اور ایڈریس کرے وہاں پر, کس منہ سے بات کرتا. تو اس وجہ سے پاکستان ناؤ ہی ری ایمرجڈ ایز اے ویری اسٹرانگ ملٹری پاور ان دس ریجن. بلکہ مڈل ایسٹ میں بھی اور ایون گلوبلی میں اگر دیکھیں ہر جگہ پاکستان نظر آ رہا ہے. اس کانٹیسٹ میں یہ بات کرتا ہوں کہ اب پاکستان کا ایک اسٹیچر ہے. پاکستان کو ہمارے فارن منسٹر, ہمارے ایون پرائم منسٹر نے اور فیلڈ مارشل نے جو ہمارا امیج بلڈ کیا ہے, جس طریقے سے اب پاکستان آنیسٹلی اس کو ہم نے امیج کو قائم رکھنا ہے, دیٹ از مور امپورٹنٹ ہمارے لیے. اور یہ جو یہ نہیں کر سکتا, یہ 3 سے 4 سال پہلے یہ کچھ نہیں کر سکتے. اس نے رافیل 2021 میں لیے تھے, 25 میں اٹیک, 4 سال میں بھی اس پر ٹریننگ نہیں کر سکے. جو بھی جہاز لیں گے وہ ٹریننگ کیسے کریں گے؟ دے ڈونٹ ہیو دی کیپیسٹی. ان کے پاس ٹریننگ کیپیسٹی نہیں ہے. ان کے پائلٹس 900 پائلٹس کم ہیں ان کے پاس. لوگ جوائن ہی نہیں کر رہے انڈین ایئر فورس, پاکستان ایئر فورس سے ڈرتے ہیں. 9-10 اسکواڈرن کم ہے ان کے پاس. بالکل. دس از دا ریزن کہ یہ ابھی طرح یہ گدڑ بھرتی ہیں, اپنے عوام کو ڈائیورٹ کر سکتے ہیں, ان کو گمراہ کر سکتے ہیں بہار الیکشن کے لیے. دنیا کو ان کا پتہ چل گیا یہ کیا چیز ہے. ایون فرانس والے سر پکڑ کے بیٹھے گے ہمارے. میگز انہوں نے ابھی بند کیے ہیں, وہ جو انہوں نے کہا لوکل انڈسٹری پروموٹ کریں گے, وہ تیجس بنائے, وہ تیجس ان کے پائلٹس نے انکار کر دیا اڑانے سے کہ جناب یہ تو اس قابل ہی نہیں ہے کہ جہاز ان کو اڑایا جائے. پھر اسرائیل کی ڈرونز جو تھے پاکستان پہ گرائے گئے, وہ اسرائیلی ڈرونز تھے, وہ اسرائیل کو بھی پتہ چل گیا ان کی ٹیکنالوجی کا کیا حال انہوں نے کیا ہے. رافیل والی جو کمپنی بنانے والی فرانسیسی کمپنی, وہ ابھی تک رو رہے ہیں کہ جی کن کو ہم نے ٹیکنالوجی دے دی, ان کے شیئرز گر گئے. پھر وہ S-400 جو ہے وہ رشیا سے انہوں نے لیا ہوا تھا, وہ بھی تباہ کروا دیا. سو obviously people have seen that, the whole world has actually seen that کہ ٹیکنالوجی کس کے ہاتھ میں ہے, that matters a lot. یہ بتائیے گا اب اتنی زیادہ ہزیمت کے بعد, چلے یہ بڑھ کے مار رہے ہیں, بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں کہ جی دوبارہ سے حملہ کر دیں گے, لیکن یہ ان کے خاص طور سے یہ جو RSS والی سوچ ہے, یہ BJP والی سوچ ہے, یہ ان کے DNA کے اندر ہے کہ آپ نے پاکستان کو برا بھلا کہنا ہے, پاکستان پہ حملے کرنے ہیں, مسلمانوں کے ساتھ وہاں پہ کیا سلوک کر رہے ہیں, اور پھر الیکشن جیتنا ہے یا ووٹ مانگنے ہیں تو ہم نے اسی بنیاد پہ مانگنے ہیں کہ پاکستان کے خلاف کوئی نہ کوئی کارروائی کر کے پاکستان پہ ہی الزام ڈال دینا ہے. سو بہار کے الیکشنز آنے والے ہیں. اگین I'm quoting former foreign secretary of Pakistan اعزاز چودھری. He wrote in his book کہ جناب بہار کے الیکشن سے پہلے اسی مہینے اکتوبر میں بھارت کوئی کارروائی کر سکتا ہے پاکستان کے خلاف. آپ کو لگ رہا ہے ایسا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جس دن یہ 10th کو یہ سیٹ پر ہوئی ہے, دیٹ ڈے آنورڈ پاکستان کی تینوں مسلح افواج نے نیکسٹ راؤنڈ آف
یہ اٹیک کی پوری تیاری شروع کر دی ہوئی ہے, کر لی ہے. وی ہیو میڈ کنٹینجنسی پلانس. ان کو کوئی غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے. یہی بات یہ ہے کہ ان کو اتنا بڑا لاس ہونا ہے کہ یہ یاد رکھیں گے. ابھی جو رہی ساری انگریزیت رہ گئی تھی نا وہ بھی ختم ہو جائے. ابھی تو ہم نے یہی پاکستان نے ابھی یہ اسٹیٹمنٹ دی ISTF کی طرف سے کہ دیٹ واز آر ڈیفینسو ایکشن. ناؤ وی ول گو فار آفینسو. جب آفینسو کریں گے تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ آپ کے ساتھ کیا ہوا ہے. آپ اس وقت امریکہ کی بھی جو آپ کو لفٹنگ کرائے گا کہ ہماری ہم صلح کراتے ہیں, سیفہ کراتے ہیں, ہماری بات نہیں مانتے. آپ گھٹنے پاکستان کے خود پکڑیں گے رام رام کر کے, خدا کے لیے ہمیں چھوڑ دو. وی ہیو سچ اے کیپیبلٹی. ان کو ابھی ہم نے 10% بھی اپنی کیپیبلٹی ایئر فورس کی, ملٹری کی, میزائل ٹیکنالوجی کی نہیں دکھائی ہے. ناؤ اٹس اے 5th جنریشن وار. اس میں کنونشن بہت لیٹ آتی ہے. جو ہم نے ان کا صرف فتح 1 فتح 2 فائر کیا تھا اور وہ بھی لمیٹڈ رینج کا. ابھی صرف فتح جو 4 ہے وہ بھی 750 کا. ہمارے پاس 4,500 کلومیٹر رینج کے میزائلز ہیں جو ان کا 1 انچ ایریا کورڈ ہے. ان کے پاس کیپیبلٹی نہیں ہے. ان کو ہم پہلے ہی 2-3 گھنٹے میں مفلوج کر دیں گے ایئر ڈیفینس. ان کو سمجھ نہیں آتی ہے. مت اپنی دنیا میں بے عزتی کراؤ اپنی قوم کی. بیٹر کم اینڈ سٹ اراؤنڈ دی ٹیبل. آگے کشمیر سمیت سارے معاملات کو بیٹھ کے سیٹل کرو. یہ چھوڑ دیں. اور سیکنڈ, ہم نے کبھی آج تک یہ کہا اپنے الیکشن میں کہ ہم نے انڈیا کو یہ کر دیں گے, انڈیا کو اٹیک کر دیں گے, انڈیا یہ کر رہا ہے. وی ڈونٹ بادر اباؤٹ اٹ. وی نو کمپلیکسز بیکاز وی آر سیلف کانفیڈنٹ نیشن. پوری قوم اکٹھی ہے اور ہم نے کر کے دکھا دیا. دوبارہ کریں گے ابھی اس سے زیادہ نقصان ہوگا. بیٹر سینس شوڈ پریویل ان. بالکل صحیح. تھینک یو ویری مچ بریگیڈیئر حارث نواز فار جوائننگ us today on World View. We'll take a short break here اور بریک سے واپس آئیں گے تو آپ دیکھ سکیں گے ہمارا ایڈیٹوریل سعدیہ اسٹیک. اگر کوئی ایڈونچر کیا گیا تو ہولناک جواب دیا جائے گا. اگر جنگ کا ایک نیا دور شروع کیا گیا تو پاکستان پیچھے نہیں رہے گا. ہم بغیر کسی ہچکچاہٹ یا روک ٹوک کے بھرپور جواب دیں گے. اس بار ہم جغرافیائی عدم مداخلت کے مفروضے کو توڑ دیں گے اور بھارت کے دور دراز کے علاقوں کو نشانہ بنائیں گے. انڈیا بھر اور خاص طور پر دہلی میں براجمان نفرت اور شدت پسندی بیچنے والی لیڈرشپ کے لیے یہ پاکستان کا پیغام ہے. باز رہو. پاکستان کے خلاف کسی بھی قسم کا نیا سازشی کھیل رچانے کی کوشش مت کرنا. اس بار جواب پہلے سے کئی گنا خوفناک ہوگا. مودی جی کی زیر قیادت ہندتوا کی پرچارک بھارتی لیڈرشپ نہ جانے کس وہم و گمان میں جی رہے ہیں. بھولنے کی عادت ہے یا کچھ سیاسی مجبوریاں ہیں یا پھر قصہ کچھ اور ہے. ہاں البتہ ایک بات بہت واضح ہے. اس مرتبہ انڈیا کی طرف سے کسی بھی قسم کی جارحیت کی کوشش کی گئی تو معاملہ کسی بیرونی مداخلت سے رک نہیں سکے گا بلکہ اپنے حتمی انجام کو پہنچایا جائے گا. بھارتی لیڈرشپ کے گزشتہ چند دن کے بیانات ایک بار پھر خطے کو ایک بڑی جنگ میں گھسیٹنے کی سازش کا اشارہ دے رہے ہیں. انڈیا سے جاری ہونے والے بیانات کا جائزہ لیا جائے تو 2 روز قبل بھارتی ایئر چیف امر پریت سنگھ نے ایک مضحکہ خیز بیان میں کہا تھا کہ مئی میں ہونے والی 4 روزہ جنگ کے دوران پاکستان کے 5 لڑاکا طیارے مار گرائے گئے تھے
जिन में F-16 तैयारे भी शामिल थे। तुरफा तमाशा है कि जंग के 5 माह बाद भी भारतीय अफवाज के सरबराहान की बौखलाहट खत्म होने का नाम नहीं ले रही। खुद फरेबी का शिकार भारतीय फौजी क़यादत को पाकिस्तान के हाथों जंगी रुसवाई और आलमी लीडरशिप और रायामा के हाथों रोजाना की बुनियाद पर होती इज्जत अफजाई ने नफसियाती हिजान में मुब्तला कर दिया है। ना जाने किस दौर में जी रहे हैं, मस्खरेपन की इंतहा है। ये वही एयर चीफ है जो अपने ही अफसरान के इसरार के बावजूद मोदी को ये नहीं कह पाया कि हमारी एयरफोर्स पाकिस्तान का मुकाबला करने की पोजीशन में नहीं है। ये वही एयर चीफ हैं जिन्हें उनके अपने एयरफोर्स अफसरान कमजोर होने का ताना देते हैं और कहते हैं कि तुमने हमें रुसवा करवा दिया, तुम्हें हमारी पोजीशन सामने रखनी चाहिए थी। खबरें गर्म थीं कि इसी एयरफोर्स चीफ पर उसके अफसरान ने रुसवाई का खूब गुस्सा निकाला था। ये वही चीफ है जो मोदी से सबसे ज्यादा खौफजदा था। दुनिया जानती है और बारहा इंडिया को बावर करा चुकी है कि पाकिस्तान की एयरफोर्स ने मोदी की फजाइया को उड़ान भरने के काबिल भी नहीं छोड़ा था और चंद मिनटों में कितने तैयारे मार गिराए गए थे। हम क्या बताएं, हर दूसरे रोज अमरीकी सदर ट्रंप ये काम कर देते हैं। एयर चीफ के बयान के साथ इंडियन वजीर दिफा राजनाथ सिंह भी धमकी आमेज बयान जारी करने के बहुत शौकीन लगते हैं। अभी एक दिन कबल ही राज सिंह ने कराची पर हमले की धमकी दी है। बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस की एक तकरीब के दौरान भारतीय वजीर दिफा जोश खिताबत में ये भी कह गए कि पाकिस्तान याद रखे सरक्रीक से एक रास्ता कराची की तरफ भी जाता है। ये वही वजीर दिफा हैं जो पाकिस्तान के हाथों तारीखी जंगी शिकस्त की सफाइयां आज तक अपनी ही ऑपोजिशन को देने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ऑपोजिशन है कि इनकी एक बात मानने के लिए तैयार नहीं है। आपको राजनाथ सिंह का भी चंद माह पुराना किस्सा सुना देते हैं। ये वही वजीर दिफा हैं जो अपनी पार्लियामान में खड़े होकर कह रहे थे कि हमने पाकिस्तान के DGMO की दरखास्त पर जंग रोकने का फैसला किया। उनके बयान के मुताबिक पाकिस्तान के DGMO का कहना था कि महाराज बहुत हो गया, जंग रोक दें। राजनाथ सिंह ने यहां तक ही कहा था कि ऑपोजिशन लीडर राहुल गांधी बोल पड़े कि फिर आपने जंग क्यों रोकी, आपको पाकिस्तानी DGMO की दरखास्त नहीं माननी चाहिए थी। राहुल गांधी के एक जुमले ने पूरी पार्लियामान में आग लगा दी। एक तूफान खड़ा हो गया, लेकिन राजनाथ सिंह के पास तो किसी बात का जवाब था ही नहीं, तो बोलते क्या? जवाब कहां से भी होता। अगर बाजी इंडिया के हाथों में होती तो इंडिया को बड़ी ताकतों को जंग रुकवाने की दरखास्त ना करनी पड़ती। अमेरिकी सदर ट्रंप के बयानात भी हमारे सामने हैं। हाँ, ट्रंप के बयानात की खूबसूरती यह है कि वो हर चंद दिन के बाद इंडिया को आईना दिखाते हैं। सदर ट्रंप के बयानात मोदी के लिए डरावना ख्वाब बन चुके हैं। इंडिया पाकिस्तानी अफवाज की चंद घंटे की कार्रवाई सहने की काबिलियत नहीं रखता है। रही बात बयानात की, तो हमें मालूम है कि मोदी जो जख्म खाए बैठा है वो इतनी जल्दी मंदमिल होने वाले नहीं। हर चंद दिन बाद कहीं से ये बयान सामने आ जाते हैं कि पाकिस्तानी शाहीनों ने इंडियन एयरफोर्स के 7 तैयारे मार गिराए जो किसी भी सूरत मोदी के हलक से नहीं उतरते। और ऐसे में मोदी के करीबी रुफका पागलपन में अजीबो गरीब बयानात देना शुरू हो जाते हैं। ताहम सबसे अहम अमर हमारे गैर मुबहिम और वाज़ेह बयानात हैं। पाकिस्तानी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने वाज़े कर दिया कि पाकिस्तान अल्लाह के नाम पे बनी रियासत है, हमारे मुहाफिज अल्लाह के सिपाही हैं। अगर कोई हमाकत की गई तो इस दफा भारत इंशाअल्लाह अपने तैयारों के मलबे में दफन होगा। अगर दोबारा कोई भी एडवेंचर किया गया तो जवाब हौलनाक होगा। That's all for tonight. Good night and Allah Hafiz.